میں غریباں وہ تیرگی وہ زینب حزین وہ حفاظت خیام کی آیا وہ ایک سوار قریب خیام شاہ بیٹی علی کی غیظ میں سوئے فرس بڑھی الٹی نقاب چہرے سے اپنے سوار نے پیش نگاہ زینب مظلوم تھے علی ہر چند صابراتی بہت بنت فاطمہ بے ساختہ زبان پر یہ فریاد آ گئی زینب نے کہا باپ کے قدموں سے لپٹ کر اب آئے ہو بابا زینب نے کہا باپ کے قدموں سے لپٹ کر اب آئے ہو بابا جب لٹ گیا پردیس میں اماں کا بھرا گھر آئے جب لٹ گیا پردیس میں اماں کا بھرا گھر اب آئے ہو بابا زینب نے کہا اس وقت نہ آئے جب خاک پہ دم توڑ رہا تھا میرا اکبر آئے جب خاک پہ دم توڑ رہا تھا میرا اکبر کوئی نہ تھا پاس اس وقت صدا آپ کو دیتا تھا دلاور آئے اس وقت صدا آپ کو دیتا تھا دلاور اب آئے ہو بجا تھے اس وقت کہاں تھے جب باپ کے چلوں میں تھا خون علی اصغر آئے جب باپ کے چلوں میں تھا خون علی اصغر حضرت کو صدا دی
सर खोले हुए रोती थी मैं खेमे के दर पर। हाय सर खोले हुए रोती थी मैं खेमे के दर पर। अब आए हो बाप जब बाली सकीना के गोहर छीने गए थे लगते थे तमाचे हसरत से मुझे देखती थी बानुए मुज़्तर। हाय हसरत से मुझे देखती थी बानुए मुज़्तर। लिपट